बीते दिन बीती आते हैं। पीटीवी में 29 बरसों की सरगुज़श्त तहरीर गुफरान इम्तियाजी, और इसमें से एक मज़मून मुंतखब किया है मैंने, मैं और मेरा खानदान। इसकी 4 पहली किस्तें आप सुन चुके हैं। आइए आज इसकी 5वीं और आखिरी किस्त सुनते हैं। शौक का कोई मोल नहीं। हिंदुस्तान से पाकिस्तान मुंतकिल होने से कबल जब हम दिल्ली में रहते थे तो मुझे ऑल इंडिया रेडियो पर बच्चों के प्रोग्राम में शिरकत करने का शौक था। इस प्रोग्राम के मेजबान इरफान गाजी हमारे पड़ोस में रहते थे। एक दिन मैंने उनसे अपने शौक का इजहार किया तो वो मुझे अपने साथ रेडियो स्टेशन ले गए। 1946 का वाकया है। प्रोग्राम के इंचार्ज ने मुझसे पूछा, क्या तुम्हें हिंदी आती है? मैंने कहा नहीं। वो बोले, फिर आप इस प्रोग्राम में शिरकत नहीं कर सकते। मुझे हिंदी मुश्किल लगती थी, न मैंने सीखी न मैंने कभी रेडियो का रुख किया। क़ुव्वत गोयाई और समाज से महरूम मेरे भाइयों के मुझ पर बड़े एहसानात हैं। मुझसे अगर कोई पूछता कि आपने फन अदाकारी कहाँ से सीखी, तो मैं उन 2 भाइयों का नाम लेता था, क्योंकि इशारों से बातें करते हुए उनके चेहरे पर जो मुख्तलिफ तासुरात और जज्बात नमूदार होते थे, मैं वो गौर से देखा करता था। प्रिंट मीडिया के दफाने का सहरा मेरी खालाजाद बहन कुदसी आपा के सर है, जिनकी अपनी जाती लाइब्रेरी थी। उस जमाने में वो मुझे फूल नाम का रिसाला पढ़ने के लिए दिया करती थी। मैं इसमें से कहानियां पढ़ा करता था। मेरी तखय्युलाती परवाज जिनों और परियों की कहानियां पढ़ पढ़ कर तेज हुई। मैं सोचा करता था कि ये मखलूक बगैर परों के कैसे उड़ती होगी, ये कोह काफ की परियां कैसी होंगी। तस्वुराती दुनिया का ये सहर रेडियो और टीवी में काम आया। जिस जमाने में आम घरों में ग्रामोफोन बहुत कम होते थे, हमारी खाला महमूदा के घर में ग्रामोफोन था। मुझे अच्छी तरह याद है कि गाने के अख्ताम पर मुगन्नी या मुगन्नियां जल्दी से अपने नाम का ऐलान करते और मैं समझ जाता कि अब गाना खत्म हो गया है। उस जमाने का कलाम बहुत मेयारी था, क्योंकि मीर, दर्द, ज़ौक़, गालिब, मोमिन, दाग और दीगर क्लासिकी शायरों का कलाम गाया जाता था। मैंने सबसे पहली मुलाज़मत 1951 में शौकिया तौर पर बिला मुआवजा रोजनामा तामीर में की। यह अखबार रावलपिंडी का पहला रोजनामा था। इस इदारे का लाहौर से भी इस बच्चों का रसाला हिदायत शाये होता था। मैं इसमें वक्तन फ़ौक्तन लिखा करता था। मुझे फ़ख्र है कि रोजनामा तामीर में मुन्नू भाई, असल नाम मुनीर अहमद कुरैशी, शफकत तनवीर मिर्जा, अशरफ हाशमी और शाहिद हाशमी मेरे साथी थे। लाला जावेद एक तजर्बेकार सहाफ़ी और हमारे निगरान थे। फिर रोजनामा नाकूस के नाम से एक अखबार निकला जिसमें शमूलियत अख्तियार की। यह अखबार किसी सतवारी साहब का था। फिर रोजनामा नाकूस के नाम से एक नया अखबार निकला जिसमें मैंने शमूलियत अख्तियार की। यह अखबार किसी सतवारी साहब का था। मैंने उनके साथ 20 दिन काम करने के बाद वो अखबार मुआवजा समेत छोड़ दिया। उस जमाने में एक रिसाला महानामा इल्म अदब सियालकोट से निकलता था जो नई नस्ल की नुमाइंदगी करता था। ये रिसाला 2 भाई इकबाल मलिक और असलम मलिक निकाला करते थे। मुमताज हमीद राव, अयूब गौहर और वहीद कैसर जैसे अच्छे लिखारी मेरे हमअसर थे। हम छोटे छोटे अफसाने लिखकर मलिक ब्रादान को भेजते और रिसाले का इंतजार करते थे। जब हमारे अफसाने छपते तो हम फूले न समाते। हमने अपना जाती रिसाला भी निकाला। खुद ही किताबत करते, खुद ही छपाते, खुद ही बांटते, खुद ही इसका खर्चा भी बर्दाश्त करते। उसका नाम नौखेज था। हमने सोचा कि बच्चों, बड़ों, औरतों के लिए कोई रिसाला तो शाये होते हैं, मगर इस तबके की कोई नुमाइंदगी नहीं जो बच्चों और नौजवानों के दरमियान है। हमारे पड़ोस में एक कश्मीरी खानदान रहता था जिसके सरबराह इनाम बट थे। उनकी 2 भांजियों सजदा और सरबत को भी लिखने लिखाने का शौक था। वो दोनों भी हमारी क्लब की रुकन थीं। फिर एक दिन हमारा ये शौक झाग की तरह बैठ गया। मेरी शरीक हयात और बच्चे। शरीक हयात मेरी शकीला परवीन थी, जो शादी के बाद शकीला गुफरान हो गई। तालीम उनकी वाजिबी सी थी, मगर औलाद को अच्छा लिबास पहनाने और अच्छी तालीम दिलवाने का शौक था।
میں چونکہ کل وقتی ملازمت کرتا تھا، چنانچہ وہ گھریلو کاموں اور بچوں کی تعلیم و تربیت میں مصروف رہتی تھیں۔ کھانا بڑے اہتمام سے ذائقے دار بناتی، یہی وجہ ہے کہ بچیاں ہنرمند اور بچہ قابل نکلا۔ میری اولاد میں 5 بیٹیاں اور 1 بیٹا ہے۔ ایک بیٹی عظما مشیت ایزدی سے محض 20 دن زندہ رہی۔ اب ماشاءاللہ 4 بیٹیاں، نبیلہ، تمثیلہ، نویدہ، نرگس اور 1 بیٹا حسان الغنی امتیازی ہے۔ میری دعا ہے کہ پروردگار ایسی ہی اولاد سب کو دے، آمین۔ میں چاہتا تھا کہ اپنے بیٹے حسان کا نام اپنے دادا غنی احمد سے منسوب کروں، مگر وہ کہنے لگا امتیازی کے بغیر کوئی پہچانتا ہی نہیں کہ کس خاندان کا ہے۔ چنانچہ اس نے اپنا پورا نام حسان الغنی امتیازی رکھ لیا۔ سرکاری دستاویزات میں یہی نام درج ہے۔ اول تو حسان میاں کو یہ بھی اعتراض تھا کہ دوست اس کے نام کا مطلب گھوڑا سمجھتے ہیں۔ جب میں نے اسے بتایا حسان کا مطلب ہے بہت اچھا، بڑا عقل مند، خوبصورتی کی اعلیٰ ترین سطح ہے، اور میں نے یہ نام عرب کے مشہور شاعر اور مداح رسول حضرت حسان بن ثابت انصاری کی عقیدت میں رکھا ہے، تب وہ مطمئن ہوا۔ شکیلہ طویل عرصے تک مختلف النوع امراض میں مبتلا رہیں، بالآخر 20 فروری 2005 10 محرم کو اپنے خالق حقیقی سے جا ملی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ وہ 5 وقتہ نمازن تھیں۔ حقوق اللہ اور حقوق العباد پر یقین رکھنے والی، اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے، آمین۔ چکی کی مشقت، پاکستان ٹیلی ویژن میں ملازمت۔ ایک مرتبہ 1965 میں بھائی عرفان عید کی چھٹیوں میں حیدرآباد سندھ سے اور میں لاہور سے راولپنڈی آیا ہوا تھا۔ اسی دوران انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ میں عبدالقیوم صاحب کے پاس جا رہا ہوں جو پاکستان ٹیلی ویژن میں شروع کرنے کی منصوبہ بندی پر کام کر رہے ہیں، تم بھی چلتے تو اچھا ہوتا۔ میں نے کہا چلیے۔ بھائی عرفان نے قیوم صاحب سے میرا تعارف کراتے ہوئے کہا یہ میرا چھوٹا بھائی ہے۔ قیوم صاحب نے مجھ سے پوچھا میاں صاحبزادے کیا کرتے ہیں آپ؟ میں نے کہا ویسٹ پاکستان ایگریکلچر ڈیولپمنٹ کارپوریشن میں انفارمیشن آفیسر ہوں۔ بولے میاں یہ ایگریکلچر چھوڑو، کلچر کی طرف آؤ۔ پھر اپنے پی اے کو بلا کر کہا ان سے درخواست لکھوا لو۔ میں نے عرض کی سر میں کل لاہور واپس جا رہا ہوں، جاتی درخواست بھجوا دوں گا۔ چنانچہ میں نے ایسا ہی کیا۔ چند روز بعد ہمارے دوست اعجاز احمد توصیف جو قیوم صاحب کے ساتھ ٹی وی کی منصوبہ بندی پر کام کر رہے تھے کا فون آیا کہ میری درخواست انہیں مل گئی ہے۔ مجھے انٹرویو کے لیے بلایا گیا۔ بورڈ میں جرمنی کی میڈیا ایکسپرٹ ڈاکٹر اولرچ شیفر اور سید محمد زبیر علی نے افسر وقار خاص عبدالقیوم صاحب کی سربراہی میں غالباً اکتوبر نومبر 1966 میں میرا انٹرویو لیا۔ محمد زبیر علی نے میرا سی وی دیکھتے ہوئے کہا کہ آپ کا صحافتی میدان کا خاصا تجربہ ہے، آپ اگر چاہیں تو ہم آپ کو بنا تربیت اسسٹنٹ نیوز ایڈیٹر لے سکتے ہیں۔ میں نے عرض کیا سر مجھے ڈراموں میں زیادہ دلچسپی ہے۔ وہ بولے ٹھیک ہے مگر یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ تربیتی کورس میں کامیاب ہوں اور ہم آپ کو رکھ لیں۔ میں نے کہا جی مجھے منظور ہے۔ چنانچہ میرا نام زیر تربیت پروڈیوسروں کی فہرست میں شامل کر لیا گیا۔ قیوم صاحب نے پوچھا آپ کو تربیت کے دوران 200 روپے ماہانہ وظیفہ ملے گا، آپ بال بچے دار ہیں کیسے گزارا کریں گے؟ میں نے کہا میں اپنے والد کے گھر رہوں گا اور ریڈیو پروگرام کر کے مزید 200 روپے مہینہ کما سکتا ہوں۔ چند ہفتوں کی تربیت کے بعد ہمیں اسسٹنٹ پروفیسر بنا دیا گیا۔ میں نے 1 دسمبر 1966 کو پاکستان ٹیلی ویژن میں شمولیت اختیار کی۔ حکومت وقت کی ہدایت پر 15 جنوری 1967 سے راولپنڈی اسلام آباد میں ٹیلی ویژن اسٹیشن کا آغاز ہوا۔ ابتدا میں مجھے مختصر دورانیے کے مذہبی پروگرام بصیرت اور فرمان الہی ملے۔ میرا پہلا ڈرامہ مشہور افسانہ نگار ممتاز مفتی کا چاہ پچھواڑا تھا۔ پھر 1970 میں ترقی پا کر میں پروڈیوسر ہوا۔ 1971 میں بی بی سی لندن کی تربیت کے بعد 1975 میں ڈرامے کے شعبے کا ایگزیکٹو پروڈیوسر ہوا۔ اس حیثیت میں مجھے کچھ پروڈیوسر دیے گئے جس میں محرخ زبیر کے علاوہ زیر تربیت ناصر خان، محمد عظیم، کاظم پاشا بھی تھے۔
لیکن ان میں ٹی وی اناؤنسر اور ڈرامہ فنکارہ محروف زبیر نمایاں تھی۔ ڈائریکٹر پروگرامز آغا ناصر صاحب مجھے ایڈمنسٹریشن میں پروگرام مینیجر کے حیثیت سے یہ کہہ کر لے گئے تھے کہ ہمیں سیکنڈ لائن بھی بنانی ہے۔ بعد ازاں پی ٹی وی ہیڈ آفس میں ڈپٹی کنٹرولر پروگرامز، پھر کوئٹہ اور راولپنڈی اور اسلام آباد کا جنرل مینیجر رہا، پھر کنٹرولر پروگرامز پلاننگ کے حیثیت سے تقریباً 7 برس کام کیا، اور 1 جنوری 1996 کو چکی کی مشقت سے آزاد ہوا۔ سینئر ہونے کے ناطے متعدد بار ڈائریکٹر پروگرامز کی غیر موجودگی میں اس عہدے پر عارضی طور پر کام بھی کیا۔ کسے معلوم تھا کہ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی میں 22 برس تک زندہ رہوں گا۔ اختتامی الفاظ: شاید میرے خاندان کو راولپنڈی اسلام آباد کے قبرستانوں کی مٹی کھینچ لائی ہے۔ والد محترم، والدہ ماجدہ، میری بھابھی رشیدہ فاطمہ، سماعت و گویائی سے محروم دونوں بھائی سلمان، احسان، اور میرے 2 بہنوئی شیخ محمد جمیل، شیخ لطیف الرحمان، میری شریک حیات شکیلہ اور ایک چہیتی نواسی مریم نصیر، سب راولپنڈی اور اسلام آباد کے شہر خاموشہ میں منو مٹی تلے ابدی نیند سو رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے میرا خاتمہ بالخیر فرمائے، آمین۔ اس کے ساتھ ہی جناب غفران امتیازی صاحب کی کتاب بیتے دن بیتی یادوں کا مضمون میں اور میرا خاندان ختم ہوا۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔